हैप्पी किड्स नामी रंगीन और चंचल किंडरगार्टन में 3 बेहतरीन दोस्त अली, हसन और अहमद जोशो खरूश से अपने स्कूल के पहले दिन की तैयारी कर रहे हैं। स्कूल के पहले दिन अली गलती से ट्रिप कर जाता है और अपने और क्लासरूम के फर्श पर पेंट छिड़कता है। गंदगी को साफ करने की कोशिश में अली गलती से गुल्लू के एक जार पर दस्तक देता है, जिसकी वजह से वो हसन के पूरे बैग पर फैल गया। मुजरिम महसूस करते हुए अली गुल्लू को साफ करने में मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन इसे अहमद के जूतों पर फैलाकर सूरत हाल को मजीद खराब कर देता है। टीचर मोहतरमा आयशा ने हंगामा आराई को देखा और इस वाक़ये को एक आर्ट प्रोजेक्ट में तब्दील करने का फैसला किया। बच्चों को फैले हुए पेंट और गुल्लू का इस्तेमाल करते हुए एक खूबसूरत दीवार बनाने के लिए मिलकर काम करने की तरगीब दी। जब बच्चे मिलकर दीवार पर काम करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि इस हादसे ने हकीकत में एक मुनफरिद और खूबसूरत आर्ट वर्क बनाया, जो उनकी दोस्ती और इत्तेहाद की अलामत है। दीवार उनकी दोस्ती और भाईचारे की अलामत बन जाती है और वो इसे किंडरगार्टन में फ़ख्र से जाहिर करते हैं, खुद को और दूसरों को एक दूसरे की मदद करने की अहमियत की याद दिलाते हैं। जैसे जैसे बच्चे उनकी दीवारों की तारीफ करते हैं, वो समझते हैं कि हादसात भी कुछ हैरत अंगेज बना सकते हैं, जो उन्हें दोस्ती और ताउन की ताकत के बारे में जिंदगी के कीमती सबक सिखाते हैं। पाकिस्तान के एक हलचल से भरे गांव में अहमद नामी एक शौकीन नौजवान कदीम किताबों से भरी एक छपी हुई लाइब्रेरी को ठोकर मारता है। अहमद ने इस्लामी तालीमात के बारे में एक दिलचस्प किताब दरियाफ्त की और ज़्यादा से ज़्यादा सीखने के लिए पुरज़्म हो गया। इसे सिखाने के लिए कोई नहीं, अहमद ने इल्म हासिल करने और सीखने की अपनी प्यास पूरी करने के लिए एक मदरसा में शामिल होने का फ़ैसला किया। मदरसा अहमद का इस्तकबाल करता है और इसे उस्ताद अली नामी एक दानिशमंद और सब्र आज़मा उस्ताद के सुपुर्द करता है, जो अहमद के सीखने के शौक़ को पहचानता है। जैसे जैसे अहमद अपने मुताले की गहराई में जाता है, वो कुछ तसव्वुरात पर सवाल उठाना शुरू कर देता है और हैरान होता है कि वो जदीद दुनिया पर कैसे लागू होते हैं। उस्ताद अली अहमद के तजस्सुस की हौसला अफजाई करते हैं और वो मिलकर अपनी बरादरी में इस्लामी तालीमात की अमली मिसालें तलाश करने के लिए सफ़र पर निकलते हैं। अहमद और उस्ताद अली ने दरियाफ्त किया कि इस्लामी तालीमात का असल जौहर हमदर्दी, मेहरबानी और दूसरों की मदद में मुज़मर है। इस नई तफ़हीम के साथ अहमद महब्बत और इल्म फैलाते हुए अपनी बरादरी का एक लाज़मी हिस्सा बन जाता है। कार्टून लैंड की रंगीन दुनिया में 2 चंचल बहन भाई आयशा और अली एक जादुई मुहिम जुई का आगाज़ करते हैं, जब उन्हें अपने घर के पिछवाड़े में दफन खजाने का एक पुरस्रार नक्शा दरियाफ्त होता। जैसे ही आयशा और अली खजाने के नक्शे की पैरवी करते हैं, उनका सामना पोली नामी एक शरारती बात करने वाले तोते से होता है, जो उनकी तलाश में उनके साथ शामिल होता है। छुपे हुए खजाने की तलाश के दौरान आयशा गलती से एक छुपे हुए स्विच पर कदम रखती है, जो बॉबी ट्रैप्स की एक सीरीज़ को मुतहर्रिक करती है, उन्हें एक तारीक और गद्दार गार के अंदर फंसाती। पोली अपनी अक्ल और इल्म का इस्तेमाल करते हुए आयशा और अली की गार में रहनुमाई करती है, जाल से बचती है और फरार होने में मदद के लिए खुफिया रास्ते तलाश करती। जैसे ही वो आखिरी चैम्बर में पहुंचते हैं, उन्हें पता चलता है कि खजाना सोने या ज़ेवरात का नहीं है, बल्कि एक खूबसूरत दीवार है, जिसमें उनके ख़ानदान की तारीख़ और मोहब्बत और इत्तेहाद की अहमियत को दिखाया गया है। दीवार जिंदा हो जाती है और उनके आबाओ अजदाद ज़ाहिर होते हैं, इस्तिक़ामत, कुर्बानी और ख़ानदानी बंधन की ताकत की कहानियाँ बांटते हैं। आयशा और अली को एहसास है कि हकीकी ख़जाना उनका ख़ानदान और वो यादें हैं जो वो मिलकर तख्लीक करते हैं। वो हमेशा अपने ख़ानदान की इज़्ज़त और एहतराम करने का अहद करते हैं। क़िस्त का इख्तिताम आयशा और अली के अपने वालिदैन को गिले लगाने के साथ होता है, शुक्रगुज़ारी और ख़ानदान की कदर की गहरी समझ से। कार्टून लैंड की रंगीन दुनिया में 2 चंचल बहन भाई आयशा और अली एक जादुई मुहिम जुई का आगाज़ करते हैं, जब उन्हें अपने घर के पिछवाड़े में दफन खजाने का एक पुरस्रार नक्शा दरियाफ्त होता। जैसे ही आयशा और अली खजाने के नक्शे की पैरवी करते हैं, उनका सामना पोली नामी एक शरारती बात करने वाले तोते से होता है, जो उनकी तलाश में उनके साथ शामिल होता है। छुपे हुए खजाने की तलाश के दौरान आयशा गलती से एक छुपे हुए स्विच पर कदम रखती है, जो बॉबी ट्रैप्स की एक सीरीज़ को मुतहर्रिक करती है,
انہیں ایک تاریک اور غدار غار کے اندر پھنساتی ہے۔ اولی اپنی عقل اور علم کا استعمال کرتے ہوئے عائشہ اور علی کی غار میں رہنمائی کرتی ہے، جال سے بچتی ہے اور فرار ہونے میں مدد کے لیے خفیہ راستے تلاش کرتی ہے۔ جیسے ہی وہ آخری چیمبر میں پہنچتے ہیں، انہیں پتہ چلتا ہے کہ خزانہ سونے اور زیورات کا نہیں ہے، بلکہ ایک خوبصورت دیوار ہے جس میں ان کے خاندان کی تاریخ اور محبت اور اتحاد کی اہمیت کو دکھایا گیا ہے۔ دیوار زندہ ہو جاتی ہے اور ان کے آباء و اجداد ظاہر ہوتے ہیں، استقامت، قربانی اور خاندانی بندھن کی طاقت کی کہانیاں بانٹتے ہیں۔ عائشہ اور علی کو احساس ہے کہ حقیقی خزانہ ان کا خاندان اور وہ یادیں ہیں جو وہ مل کر تخلیق کرتے ہیں۔ وہ ہمیشہ اپنے خاندان کی عزت اور احترام کرنے کا عہد کرتے ہیں۔ قسط کا اختتام عائشہ اور علی کے اپنے والدین کو گلے لگانے کے ساتھ ہوتا ہے، شکر گزاری اور خاندان کی قدر کی گہری سمجھ سے۔ سم سم ہمارا میں پرجوش کردار بلال، ایک نیلے رنگ کا پرندہ، باغ میں ایک پراسرار بیج دریافت کرتا ہے۔ بلال جوش سے بیج لگاتا ہے اور اسے پانی پلاتا ہے، کچھ جادوئی اگانے کی امید میں۔ اس کی مایوسی کی وجہ سے بیج نہیں پھوٹتا اور بلال پریشان ہو جاتا ہے کہ اس نے کچھ غلط کیا ہے۔ اس کی دوست عائشہ، ایک گلابی خرگوش، بلال کو یہ جاننے میں مدد کرنے کی پیشکش کرتی ہے کہ بیج کو کیسے اگایا جائے۔ عائشہ بلال کو صبر اور استقامت کے بارے میں سکھاتی ہے اور وہ مل کر بیج کے اگنے کا انتظار کرتے ہیں۔ جادوئی پودے میں بڑھنے کے بجائے بیج ایک خوبصورت سورج مکھی میں انقراد کرتا ہے۔ بلال کو معلوم ہوا کہ بعض اوقات چیزیں توقع کے مطابق نہیں ہوتیں، لیکن پھر بھی وہ شاندار ہو سکتی ہیں۔ آخری تصویر میں دکھایا گیا ہے کہ بلال اور عائشہ فطرت کی خوبصورتی کی تعریف کرتے ہوئے خوشی سے سورج مکھی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں بنی، کٹی اور پپی نامی رنگ برنگے کارٹون جانوروں کا ایک گروپ ایک اسکول پروجیکٹ بنانے کے لیے ایک دلچسپ مہم جوئی کا آغاز کر رہا۔ اپنے پروجیکٹ کے لیے مواد اکٹھا کرنے کے دوران بنی غلطی سے پینٹ کی تمام بوتلیں گرا دیتا ہے، جس سے زمین پر رنگین گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ گندگی کو صاف کرنے کی کوشش میں کٹی غلطی سے پینٹ پر پانی چھڑکتی ہے، جس کی وجہ سے یہ اور بھی زیادہ پھیل جاتا ہے۔ کتے نے اپنے پروجیکٹ کے لیے رنگین گندگی کو ایک خوبصورت دیوار میں تبدیل کرنے کے لیے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو استعمال کرنے کا مشورہ دیا۔ جیسے ہی جانور مل کر دیوار کو پینٹ کرنے کا کام کرتے ہیں، اچانک بارش نے ان کی ساری محنت کو دھو ڈالا۔ غیر متزلزل، بنی، کٹی اور پپی ایک بار پھر تعاون کرتے ہیں اور ری سائیکل شدہ مواد کا استعمال کرتے ہوئے 3D دیوار بنانے کے لیے ایک اختراعی خیال کے ساتھ آتے ہیں۔ گاؤں جانوروں کی تخلیقی صلاحیتوں اور عزم سے حیران ہے اور ان کے پروجیکٹ نے اسکول کے مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کی۔ کہانی کا اختتام بنی، کٹی اور پپی کے ساتھ ہوتا ہے، جو فخر کے ساتھ اپنے 3D دیوار کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، بچوں کو یاد دلاتے ہیں کہ ٹیم ورک اور لچک ناکامیوں کو کامیابی میں بدل سکتی۔ پاکستان کے ایک متحرک مدرسے میں متنوع پس منظر اور ثقافتوں کے حامل نوجوان طلباء کا ایک گروپ اپنے روزانہ اسباق کے لیے جمع ہوتا ہے۔ اسلامی تعلیمات پر ایک کلاس کے دوران استاد اتحاد اور تنوع کے تصور کو متعارف کراتے ہیں، طلباء کو چیلنج کرتے ہیں کہ وہ اپنے اختلافات کو قبول کریں اور مشترکہ بنیاد تلاش کریں۔ جیسے ہی طلباء اپنی ثقافتی روایات سے بات چیت اور اشتراک کرنا شروع کرتے ہیں، زبان کی رکاوٹوں اور غیر مانوس رسم و رواج کی وجہ سے غلط فہمیاں اور تنازعات پیدا ہوتے ہیں۔ مواصلات اور افہام و تفہیم کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے طلباء اکٹھے ہوتے ہیں اور متعامل سرگرمیوں اور پیشکشوں کے ذریعے ایک دوسرے کی ثقافتوں کے بارے میں جاننے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اپنے ثقافتی تبادلے کی تقریب کے دن ہر طالب علم فخر کے ساتھ اپنی روایات کو ظاہر کرتا ہے، جس سے مدرسہ کی پوری کمیونٹی کو تنوع کی فراوانی اور خوبصورتی سے خوف آتا ہے۔ غیر متوقع طور پر طالب علموں کو پتہ چلتا ہے کہ ان کے بہت سے ثقافتی طریقے اور اقدار اسلام کی تعلیمات سے ہم آہنگ ہیں، ان کے درمیان گہرے تعلق اور افہام و تفہیم کو فروغ دیتے ہیں۔ اپنے نئے اتحاد اور افہام و تفہیم سے متاثر ہو کر طلباء ایک دوسرے سے سیکھتے رہتے ہیں، اپنے اختلافات کو مناتے ہوئے اور اپنے مدرسے میں رواداری کو فروغ دیتے ہیں۔ جیسا کہ سیریز کا اختتام ہوتا ہے، حتمی تصویر میں مختلف پس منظر سے تعلق رکھنے والے طلباء کو خوشی سے ایک ساتھ کھیلتے ہوئے دکھایا گیا ہے،
جو اتحاد اور تنوع کی طاقت کی علامت ہے۔ پاکستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک مدرسہ ہے جہاں بچے سیکھنے اور پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ ایک دن علی نامی ایک نیا طالب علم مدرسہ میں داخل ہوا اور دانشمند استاد جناب احمد نے اس کا استقبال کیا۔ علی اپنی پڑھائی کے ساتھ جدوجہد کرتا ہے اور حوصلہ شکنی کرتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ وہ کافی ہوشیار نہیں ہے۔ علی کی جدوجہد کو دیکھ کر مسٹر احمد اسے ٹیوٹر کرنے کے لیے اضافی وقت نکالتے ہیں اور کوشش کرتے رہنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ قرآن کی تلاوت کے مقابلے کے دوران علی گھبرا جاتا ہے اور وہ آیات بھول جاتا ہے جن پر اس نے مشق کی تھی، لیکن پریشان ہونے کے بجائے مسٹر احمد سکون سے آیات کی تلاوت کرتے ہیں تاکہ علی کو اپنا اعتماد بحال کرنے میں مدد ملے۔ علی نے مضبوط کارکردگی کے ساتھ مقابلہ ختم کیا اور اپنی ترقی پر فخر محسوس کیا۔ جیسے جیسے بچے مسٹر احمد کے ارد گرد جمع ہوتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ان کی پڑھائی ہی نہیں ہے جو وہ انہیں سکھا رہے ہیں، بلکہ اہم اقدار اور زندگی کے اسباب بھی۔